हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं आज के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आए हम अपनी आंखों को बंद करें और हम अपने आप को खुदा की जिंदा आवाज़ के लिए आज शाम पेश करें, तैयार करें। खुदा के पाक रूह को जो हमारे मददगार है और इसलिए भेजा गया है कि वो हमारी मदद करे, हम उसको मौका दें, अपॉर्चुनिटी दें, अपने आप को उसकी सबमिशन में दें, ताकि आज खुदा के कलाम से हम सैर हों और हम रूहानी तौर पर अगले दर्जात में दाखिल हों। एक बात याद रखें, खुदा के कलाम में लिखा है, खुदा के कलाम के मुताबिक खुदा के कलाम का एक लफ्ज़ हमारे हालात को तब्दील कर सकता है। इसलिए आए हम अपने आप को पेश करें और खुदा की आवाज़ के लिए तैयार करें। थैंक यू जीसस। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा बाप, मैं यीशु मसीह के नाम से आज शाम तेरी पाक हज़ूरी में आता हूँ और आज के इस एपिसोड में यीशु मसीह के नाम से खुशामदीद कहता हूँ। आज के इस एपिसोड का सारा चार्ज तेरे हाथ में देता हूँ। ये दुआ करता हूँ खुदावंद, आज के इस एपिसोड के वसीला से हम में से हर एक को मिनिस्टर कर, हम में से हर एक की ज़रूरत को पूरा कर, ताकि बाप यीशु मसीह का नाम आज के इस एपिसोड के वसीला से इज्जत और जलाल पाए। जितने तेरे बेटे और बेटियां आज तेरे कलाम को सुनने के लिए ऑनलाइन कनेक्ट होते हैं और जो बाद में भी तेरे कलाम मुकद्दस को सुनते हैं, तेरा कलाम जो कभी बेअंजाम नहीं लौटा, इन जिंदगियों के अंदर 100 गुना फल लेके आए और यीशु मसीह का नाम से इज्जत और जलाल पाए। मैं अपने आप को मुकम्मल तौर पर तेरी सबमिशन में देता हूँ, मैं सबमिट करता हूँ। आई जस्ट सरेंडर लॉर्ड, और मैं इस बात की इकरार करता हूँ, आई एम नथिंग, आई डिपेंड अपॉन यू होली स्पिरिट। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस, यीशु मसीह के नाम से आमीन। हालेलुया। आए हम खुदा उनके कलाम मुकद्दस में से देखेंगे और जिस चीज़ पे आज हम बात करेंगे वो बड़ी अहम है और मैं आप सबको इनकरेज करूँगा पूरी तवज्जो के साथ खुदा के कलाम को आज सुने। ना सिर्फ अपने लिए इसको सुने, बल्कि अगर रूहुल कुद्दस आपको कायल करे तो आप इसको अपनी टाइम लाइन पर भी शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, अपने ग्रुप्स में शेयर करें, ताकि दूसरे लोग भी खुदा के इस कलाम से सैर हों। आमीन। आए मेरे साथ निकालेगा यूहन्ना की मार्फत इंजीली बयां और उसका 8वां बाब और उसकी 32वीं आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। लिखा है, और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। इसी तरह हम लोग इसके साथ एक और हवाला देखेंगे। मेरे साथ गलतियों की कलीसिया के नाम पालूस रसूल का खत और उसका 5वां बाब और उसकी पहली आयत हम खुदा के कलाम में से भी देखेंगे। लिखा है, मसीह ने हमें आज़ाद रहने के लिए आज़ाद किया है, बस कायम रहो और दोबारा गुलामी के जुए में ना जितो। और इसके साथ एक और हवाला देखेंगे हम, कुलसियों पहला बाब और उसकी 13वीं आयत। लिखा है, उसी ने हमको तारीकी के कब्जा से छुड़ाकर अपने अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया है। आमीन। वापस आएंगे हम लोग पहले स्क्रिप्चर की तरफ और ना सिर्फ हम उस स्क्रिप्चर पर, उस हवाले पे आज गौर करेंगे, बल्कि इन आयात को भी हम अपने सामने रखेंगे जो भी हमने पढ़ी। अगर इन तीनों आयात को हम अपने सामने रखें तो यहाँ पे इन तीनों आयात के अंदर जो है वो रिहाई के ताल्लुक से हमें जिक्र मिलता है। आमीन। अगर हम गलतियों की आयत को देखें तो वहां पे लिखा है, मसीह ने हमें आज़ाद रहने के लिए आज़ाद किया है। अगर आप इस वर्ड्स पे गौर करें तो ये वर्ड्स हमें ये बताते हैं कि अगर आप मसीह यीशु में है तो आप पहले से आज़ाद कर दिए गए हैं। आमीन। और अगर आप कुलसियों की आयत को देखें तो वहां पे लिखा है कि उसी ने हमको तारीकी के कब्जा से छुड़ाकर खुदा के अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया है। यानी अगर आप मसीह यीशु में है तो बाइबल मुकद्दस की ये सच्चाई है कि उसने आपको तारीकी के कब्जा से, यानी अबलीस की बादशाही के कब्जा से, और दूसरे अल्फाज के अंदर उसकी हुक्मरानी से, उसके इख्तियार से, उसकी ऑनरशिप से हमें छुड़ाकर, यानी हमें रिहा करके खुदा के बेटे की बादशाही में दाखिल किया। और कुलसियों
पहला बाब और उसकी 13वीं आयत जो अभी मैंने आपके लिए पढ़ी, इसके अंदर लफ्ज जो कब्जा है, इसके लिए जो है वो इंग्लिश, अगर इसका इंग्लिश का तर्जुमा देखें तो वहां पे जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो है पावर। और अगर हम इसके लिए ग्रीक लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ है उसमें देखें तो उसका मतलब है डोमिनियन, यानी अगर मजीद हम उसकी डेप्थ में जाए तो उसका मतलब है कानूनी इख्तियार। सो बाइबल मुकद्दस यहां पे ये कहती है कि खुदा ने हमें अबलीस के कानूनी इख्तियार से छुड़ाकर अपने अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया है। आमीन। सो मतलब ये है कि अगर आप मसीह यीशु में है तो अबलीस का कानूनी तौर पर आपकी जिंदगी पर और आपकी जिंदगी के हर एक एरिया पर कोई इख्तियार नहीं है। आमीन। क्योंकि इस छुटकारे के लिए, इस रिहाई के लिए यीशु मसीह ने पूरी कीमत अदा की है। और इस बात को अंडरस्टैंड करें कि यीशु मसीह ने जो कीमत अदा की है वो सिर्फ हमें गुनाह से छुड़ाने के लिए नहीं, बल्कि जो लफ्ज नए अहदनामा के अंदर जो लफ्ज नजात इस्तेमाल हुआ है और जिसके लिए ग्रीक के अंदर लफ्ज सोजो इस्तेमाल हुआ है और सोतेरिया लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, अगर हम इसके मीनिंग्स को देखें, अगर इसके मतलब को देखें जाके उस टेक्स्ट के अंदर, तो ये टेक्स्ट बयान करता है कि यीशु मसीह ने जो कीमत अदा की है, या यीशु मसीह में जो हमें नजात दी गई है, वो सिर्फ गुनाह से नहीं बल्कि जिंदगी के हर एक एरिया में नजात मसीह यीशु में हमें दी है। आमीन। जिस तरह मैंने कहा, जो ग्रीक लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं सोजो या सोतेरिया, इसका मतलब है मुकम्मल रिहाई, मुकम्मल नजात, मीन्स जिंदगी के हर एक एरिया में। आमीन। सो इसलिए गलतियों में हमने पढ़ा कि वहां पे लिखा है मसीह ने हमें आजाद रहने के लिए आजाद किया, बस दोबारा गुलामी के जुए में ना जुटो। सो मसीह ने अपना काम मुकम्मल किया है। अभी हम लोग जो है वो ईस्टर सेलिब्रेट कर रहे हैं, अभी हम लोगों ने गुड फ्राइडे सेलिब्रेट किया, अभी हम लोगों ने ईस्टर मसीह यीशु का जी उठने वाला दिन सेलिब्रेट किया, हमने खुदा के कलाम को सीखा, हम लोगों ने चर्चिस के अंदर जो है जो 7 सेइंग्स है यीशु मसीह के जो आखिरी कलमात थे उनको भी हमने सुना, और उसमें से एक कलमा ये था कि तमाम हुआ। सो यीशु मसीह ने जो है वो अंडरस्टैंड करें इस बात को, यीशु मसीह ने अपनी जॉब जो है, यीशु मसीह ने अपना काम मुकम्मल किया है। उसने हमारी रिहाई का मुकम्मल काम किया है, मुकम्मल बंदोबस्त किया है। सो बाइबल ये कहती है कि हमने उस रिहाई में कायम रहना है, हमने उस रिहाई में कायम रहना है और दोबारा गुलामी के जुए में नहीं जाना। मीनिंग क्या है? मीनिंग ये है कि रिहाई का बंदोबस्त तो हो चुका है, लेकिन यह मुमकिन है कि अगर हम अपनी रिहाई में कायम नहीं रहेंगे तो हम दोबारा गुलामी के जुए में जा सकते हैं। इसलिए अगर आप यूहन्ना की इंजील, जिस पे आज हम लोग मेनली फोकस करेंगे, उसकी 8वां बाब और उसकी 32वीं आयत में, तो वहां पे लिखा है सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। क्या लिखा है? क्या चीज हमारी जिंदगी में रिहाई को लेके आएगी जो ऑलरेडी हमारे लिए मौजूद है? वो है, लिखा है सच्चाई से वाकिफ होगे। किससे जी? सच्चाई से क्या होगे? वाकिफ होगे। यू विल नो द ट्रूथ एंड द ट्रूथ विल सेट यू फ्री। क्या चीज आपकी जिंदगी में रिहाई को लेके आएगी? ट्रूथ, सच्चाई, द ट्रूथ ऑफ वर्ड ऑफ गॉड, खुदा के कलाम की सच्चाई। इसलिए आज शाम मैं आपको इस बात के लिए इंकरेज करना चाहता हूं, जिन अय्याम में से हम लोग गुजर रहे हैं, और हर रोज आने वाला दिन जो है वो एक नई जो है वो स्टोरी को लेके हमारे सामने आ रहा है, नए हालात हमारे सामने आ रही है, नई इंफॉर्मेशन हमारे सामने आ रही है, और मैं ये कहूंगा कि हालात दिन ब दिन जो है वो अजीब से होते जा रहे हैं, और हमें जो है वो ये मैं कहूंगा कि बहुत सारे लोगों को, और बाय लार्ज अगर मैं बात करूं तो उसकी समझ नहीं आ रही कि हम किस डायमेंशन में जा रहे हैं। लेकिन आज शाम इस एपिसोड में मैं आपको इंकरेज करूंगा
کہ ایماندار ہوتے ہوئے ہمیں کسی بھی طرح سے ان حالات سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈسکریج ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ڈس اپوائنٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی طرح سے بھی جو ہے وہ کمزور پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے وہ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے۔ ہماری ان ایام میں یہ جاب ہونی چاہیے کہ ہم خدا کے کلام کی سچائی کو جانیں، ہم خدا کے کلام کی سچائی سے واقف ہوں، ہم جو ہے وہ اس کو زیادہ سے زیادہ جانیں، کیونکہ اگر ہم خدا کے کلام میں جو سچائی ہے اس سے واقف ہوں گے، اگر ہم کلام کی سچائی کو جانتے رہیں گے تو ہم ہر روز رہائی کے اندر اپنی زندگی کو بسر کریں گے۔ ہمارا کوئی بھی لمحہ، ہمارا کوئی بھی گھنٹہ، ہمارا کوئی بھی دن، ہمارا کوئی بھی ہفتہ، ہمارا کوئی بھی مہینہ، کوئی بھی سال ایسا نہیں ہوگا جب ہم اپنی زندگی کے ہر لمحہ میں جو ہے وہ خدا کی رہائی کا تجربہ نہ کریں۔ آمین۔ سو اس بات کو لیں اپنے اندر، اگر آپ مسیح یسوع میں ہیں تو آپ کی رہائی کا ان حالات سے بھی، جن حالات کو آج سے 5 سال بعد بھی آپ کو سامنا ہو سکتا ہے کرنا پڑے، ان حالات میں سے بھی رہائی کا بندوبست آج سے 2020 سال پہلے یسوع مسیح نے کر دیا ہے۔ آمین۔ سو یہاں پہ آگے بڑھتے ہوئے دیکھیں گے، لکھا ہے سچائی سے واقف ہوں گے، میننگ اب میں اس پہ بات کروں گا۔ واقف ہونے سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کا پتہ ہو، خدا کے کلام کی سچائی کا پتہ ہو، یا جسٹ ہمارے پاس ہیڈ نالج جو ہے وہ ہو، بلکہ واقف ہونے سے، یا نو جو لفظ انگلش میں استعمال ہوا ہے، اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کی سچائی جو ہے وہ ہماری زندگی میں ہمارے ہیڈ نالج سے زیادہ ہو۔ آمین۔ تاکہ یہ کلام کی یہ سچائی جو ہے وہ اس میں ہم جی سکیں، اور ہم اسی وقت اس سچائی میں جی سکتے ہیں، ہم اسی وقت اس رہائی کا اپنی زندگی میں ہر لمحہ ایکسپیرینس کر سکتے ہیں جب ہم اسے جانتے ہوں گے ہیڈ نالج سے بڑھ کر، صرف ذہنی معلومات سے بڑھ کر۔ آمین۔ سو فرسٹ جاب جو ہے وہ یہ ہے ان آخری ایام میں ہمارے لیے، یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کی سچائی کو جانیں، اس سے واقف ہوں۔ آمین۔ اینڈ دا سیکنڈ، ہمارے لیے سیکنڈ سٹیپ یہ ہے کہ ہم اس سچائی کو انڈرسٹینڈ کریں۔ کیوں میں اس چیز پہ میں نے کچھ دیر پہلے بات کی اور ایمفیسائز بھی کر رہا ہوں کہ ہیڈ نالج سے بڑھ کر، کیونکہ بہت سارے لوگ آج خدا کے کلام کو جانتے ہیں، لوگ سکولرز ہیں، ان کے پاس بہت کچھ ہے، لوگوں کو جو ہے وہ بائبل کے واقعات، حوالہ جات جو ہے وہ زبانی یاد ہے، لیکن یہ سب کچھ کافی نہیں ہے اگر ہم خدا کے کلام کی سچائی سے واقف نہیں ہے، اگر ہم اس کلام کی سچائی کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے تو یہ سنا ہوا کلام جو ہے یہ ہماری زندگی کے اندر رہائی نہیں لے کے آ سکتا، کیونکہ یہ ہمارے اندر جو ہے وہ ایمان سے نہیں بیٹھا۔ سو اس سے پہلے کہ کلام آپ کے اندر ایمان سے بیٹھے، اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کو اس کلام کی سمجھ ہو، اور درست سمجھ ہو، تاکہ آپ کا بلیو جو ہے، آپ کا یقین جو ہے، آپ کا اعتقاد جو ہے وہ درست ہو۔ آمین۔ سو فرسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے کلام کو جاننا ہے، یہ آخری ایام میں ہماری ذمہ داری ہے۔ اینڈ دا سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے اس کی انڈرسٹینڈنگ کو حاصل کرنا ہے۔ Now the question is this، سوال یہ ہے کہ ہم کیسے اس کی انڈرسٹینڈنگ کو حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک واقعہ یاد کروانا چاہتا ہوں جو اعمال کی کتاب میں لکھا ہے، اعمال کی کتاب میں موجود ہے، اور وہاں پہ حبشی خوجہ کا جو ہے وہ حبشی خوجہ کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے، اور وہاں پہ لکھا ہے خدا کا روح جو ہے وہ فلپس کو اس کے پاس لے کے گیا، اور وہ جو ہے جو حبشی تھا وہ یسایہ 53 باب کی تلاوت کر رہا ہے، اور فلپس روح القدس فلپس کو وہاں پہ لے کے جاتا ہے، اور وہ اس کو کہتا ہے کیا تو پڑھتا ہے، جو تو پڑھ رہا ہے تو اس کو سمجھتا بھی ہے؟ سو انڈرسٹینڈ کرے، دا انڈرسٹینڈنگ از ریئلی ویری ویری امپورٹنٹ۔ لیکن انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ اگر
ہم اس کو صرف اپنی ذہنی معلومات کے لیے لے رہے ہیں تو ذہنی معلومات کبھی بھی ہمیں انڈرسٹینڈنگ ہمارے اندر پیدا نہیں کرے گی. اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو کلام کہتا ہے ہم اس کو فالو کریں. اگر آپ میرے ساتھ دوسرا تیموتھیوس 2 باب اور اس کی 7ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے، اور میں آپ سب لوگوں کو انکریج کروں گا بڑے دھیان کے ساتھ اس آیت کو سنیں. لکھا ہے دوسرا تیموتھیوس اس کا 2 باب اور اس کی 7ویں آیت، لکھا ہے جو میں کہتا ہوں اس پر غور کر. کیا لکھا ہے؟ جو میں کہتا ہوں، یعنی خدا کے کلام میں جو لکھا ہے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اور پالوس جو ہے وہ تیموتھیوس کو یہ بات کہہ رہا ہے، انسٹرکٹ کر رہا ہے کہ جو میں کہتا ہوں اس پر غور کر. کیا کر؟ اس پر غور کر، اس پر توجہ دے، اس پر فوکس کر. اپنی نگاہ جو ہے وہ ان باتوں پر لگا. کیونکہ آگے ریزن دی گئی ہے کیوں کر ایسا. لکھا ہے کیونکہ خداوند تجھے سب باتوں کی سمجھ دے گا. کیوں کر؟ کیوں اس پر غور کر؟ کیونکہ اگر تو ایسا کرے گا تو خداوند ان باتوں کی سمجھ دے گا. سو ان آخری ایام میں ہماری یہ ذمہ داری ہے ہم اپنے فوکس کو خدا کے کلام پر رکھیں، نہ کہ ادھر ادھر کی باتوں پہ، نہ کہ جو میڈیا کہہ رہا ہے، نہ کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں، نہ کہ جو حالات آپ سے کہہ رہے ہیں، نہ کہ آپ کا بدن جو ہے جو آپ سے کہہ رہا ہے، آمین، یا آپ کے فائنینسز آپ سے جو کہہ رہے ہیں، آپ کی پاکٹ آپ کو کیا بتا رہی ہے. نو، بلکہ جس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے وہ خدا کا کلام ہے. وہ کہتا ہے کہ جو میں کہتا ہوں اس پر غور کر، کیونکہ خداوند تجھے سب باتوں کی سمجھ دے گا. جب آپ اس پر غور کریں گے، جب آپ اس پر فوکس کریں گے، تو آپ اس پر میڈیٹیٹ کریں گے، تو آپ کی یہ جو ایکسرسائز ہے، آپ کی جو یہ ریاضت ہے میڈیٹیشن کی، وہ آپ کے اوپر خدا کے کلام کی سچائی کو کھول دے گی. اور جب خدا کے کلام کی سچائی آپ پر کھلے گی تو آپ جو ہے وہ خوشی اور شادمانی اور دلیری سے بھر جائیں گے، کیونکہ آپ کے اندر جو ہے وہ اس کلام کے تعلق سے ایمان پیدا ہوگا اور آپ اس کلام کا یقین کرنا شروع کر دیں گے. جب آپ یقین کرنا شروع کر دیں گے تو آپ اپنے ایمان سے وہ سب کچھ حاصل کر لیں گے جس کی آپ کو اس لمحہ ضرورت ہوگی. آمین. کیونکہ بائبل مقدس یہ کہتی ہے جو اعتقاد رکھتا ہے اس کے لیے سب کچھ ممکن ہے. آمین. سو اسی طرح ایک اور حوالہ دیکھیے گا، امثال کی کتاب اور اس کا 2 باب، اگر آپ میرے ساتھ دیکھیے گا، 4 باب اور اس کی جو ہے وہ 20ویں آیت سے میں آپ کے لیے پڑھوں گا. لکھا ہے آئے میرے بیٹے میری باتوں پر توجہ کر. اے میرے بیٹے میری باتوں پر توجہ کر. توجہ means keep it in your mind. آمین. آپ کے سامنے ہو کلام کی سچائی اس وقت بھی جب حالات آپ کو منفی رپورٹ دے رہے ہیں، جب آپ کا بدن آپ کو وہ سمٹمز آپ کے بدن میں ظاہر ہو رہے ہیں جو آپ نہیں محسوس کرنا چاہتے. آمین. یا آپ لوگ جو ہے وہ آپ کو وہ باتیں بتا رہے ہیں جو آپ کو ڈسکریجمنٹ کی طرف لے کے جا رہی ہیں. آمین. لکھا ہے اس وقت بھی آپ کے ذہن میں the word کلام کی باتیں ہونی چاہیے، کلام جو کہ کلام کی سچائی ہونی چاہیے. لکھا ہے میرے کلام پر کان لگا. کیا کر؟ سن اس پر. دھیان جو ہے وہ کلام پر جو ہے وہ تیری توجہ ہو. 21ویں آیت، اس کو اپنی آنکھ سے اوجھل نہ ہونے دے. یعنی اس وقت بھی جب حالات آپ کے سامنے ہیں، آپ کو حالات نظر آ رہے ہیں، آپ کا دھیان جو ہے، آپ کا فوکس جو ہے، آپ کی توجہ جو ہے وہ خدا کے کلام کی سچائی پر ہونی چاہیے کہ خدا کا کلام آپ کے لیے یہ بیان کرتا ہے. آمین. لکھا ہے اس کو اپنے دل میں رکھ. یعنی حالات جو مرضی کہہ رہے ہیں، ڈاکٹرز کی رپورٹ جو مرضی کہہ رہی ہے، میڈیا جو مرضی کہہ رہا ہے، آپ کے جاننے والے لوگ، آپ کے عزیز آپ کو جو مرضی کہہ رہے ہیں، آپ کے اندر خدا کا کلام اور اس کلام کی سچائی ہونی چاہیے. آمین. سو کیا ہوگا جب آپ خدا کے کلام پر فوکس کریں گے، توجہ دیں گے،
تو یہ چیز آپ کے اندر جو ہے وہ کلام کی سمجھ کو پیدا کرے گی، اور جب آپ کے اندر خدا کے کلام کی سمجھ پیدا ہوگی تو آپ خدا کے کلام کے ساتھ متفق ہوں گے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے جس کسی بات کے لیے دو شخص زمین پر متفق ہوں گے، سو جب آپ کلام کے ساتھ متفق ہوں گے تو آپ اور کلام کے ساتھ متفق ہوں گے، تو یہ چیز آپ کو اس پوائنٹ پہ لے آئے گی کہ خدا کے کلام کی قدرت آپ کی زندگی میں ظاہر ہو، جو یہ کہتا ہے، جو یہ بیان کرتی ہے کہ جس کسی بات کے لیے دو شخص زمین پر متفق ہوں گے، میرے باپ کی طرف سے جو آسمان پر ہے ان کے لیے ہو جائے گا۔ آمین۔ سو اس لیے جو اس موجودہ دور کے اندر ہمارے لیے، ہماری زندگی کے اندر جو ٹاپ پریورٹی ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ ہم خدا کے کلام کی سچائی سے ہر روز سچائی کو جانیں، ان سچائیوں کی سمجھ کو اپنے اندر لیں، اس کے ساتھ متفق ہوں، اس کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اور اگر ہمارا رویہ ایسا ہوگا تو ہم، جس طرح میں نے شروع میں کہا، ہم ہر لمحہ خدا کی رہائی کا اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کریں گے۔ آمین۔ اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں، جو گیپ ہے ہمارے خدا کے کلام کو جاننے، ہمارے خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنے میں جو گیپ ہے، وہ گیپ اسی صورت میں پورا ہو سکتا ہے اگر ہم خدا کے کلام کی جو سچائی ہے وہ جانتے ہوں اور اس کو سمجھتے ہوں۔ آمین۔ انڈرسٹینڈ کریں اس بات کو، there is power of God rest in truth when you know the truth۔ آمین۔ خدا کے کلام کے اندر جو ہے وہ قدرت پائی جاتی ہے، اور جب آپ خدا کے کلام کی سچائی کو جانتے ہیں تو یہ سچائی جو ہے وہ آپ کی زندگی کو ٹرانسفارم کر دیتی ہے، اور خدا جو ہے وہ اپنے اس کلام کو ثابت کرنے کے لیے خود جو ہے وہ اس کلام کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے۔ آمین۔ اور جب خدا موو کرتا ہے تو پھر نشانات، عجائبات اور معجزات ہوتے ہیں۔ آمین۔ اس لیے جو ہے وہ ہمیں اس بات پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے، کوشچن کرنے کی ضرورت ہے، کیا خدا کا کلام کو میں صرف اپنے کلام کا یقین یا خدا کے کلام کی جو سمجھ ہے وہ صرف میری ذہنی عقل کے مطابق ہے، یا میں دل سے اس کو ایمان لاتا ہوں، یا میرے پاس اس کی ٹرو انڈرسٹینڈنگ ہے، یا میں اس کلام میں جی رہا ہوں، میری زندگی اس کے مطابق ہے۔ آمین۔ سو لاسٹ پوائنٹ، اس کے بعد میں اس کو کلوز کروں گا۔ اگر آپ خدا کے کلام کی سچائی سے واقف ہوں گے، یہ سچائی کی انڈرسٹینڈنگ آپ کے پاس ہوگی، تو یہ آپ کو اس پوزیشن پر پٹ کرے گی کہ آپ ابلیس کا مقابلہ کر سکیں۔ بائبل کہتی ہے ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ You will resist the devil۔ لیکن اگر آپ خدا کے کلام سے واقف ہی نہیں ہوں گے، اس کو جانتے نہیں ہوں گے، اس کی سمجھ آپ کے پاس نہیں ہوگی، گو کہ مسیح یسوع میں آپ ہیں، آپ نے یسوع کو قبول بھی کیا، اور بائبل یہ کہتی ہے آپ کے لیے آلریڈی سب کچھ ہو چکا ہے، تو آپ کبھی بھی فتح مندی کا ایکسپیرینس نہیں کر پائیں گے، آپ کبھی بھی رہائی کا ایکسپیرینس نہیں کر پائیں گے۔ آمین۔ سو بائبل یہ کہتی ہے You will know the truth۔ بائبل یہ کہتی ہے سچائی سے واقف ہوگے، سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ سو میں آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کو انکریج کروں گا، خدا کے کلام کی سمجھ کو لیں، خدا کے کلام کو جانیں، خدا کے کلام کو پہچانیں، خدا کے کلام میں جیئیں۔ خدا کے کلام کو جاننا، اس کو سمجھنا آپ کی زندگی کی پہلی ترجیح ہو۔ خدا کے کلام کے اندر وہ سب کچھ ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے، پریزنٹ میں اور مستقبل میں بھی، اور ہماری نسلوں کو بھی جس کی ضرورت ہے وہ خدا کے کلام میں موجود ہے۔ آمین۔ کیونکہ یہ خدا کا کلام ہے، اور بائبل مقدس میں یہ لکھا ہے خدا نے اپنے سب ناموں سے زیادہ اپنے کلام کو عظمت دی ہے۔ آمین۔ ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں، اور اگین میں آپ کو انکریج کروں گا، اگر آج کے اس ایپیسوڈ سے، آج کے اس ورڈ سے آپ کو برکت ملی ہے، انکریجمنٹ ملی ہے، تو آپ ضرور اس ورڈ کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی جو ہے وہ خدا کے کلام سے سیر ہو۔ آئے ہم دعا کریں۔ بزرگ آسمانی باپ، میں یسوع مسیح کے نام سے یہ دعا کرتا ہوں ان تمام زندگیوں کے لیے جو آج آن لائن ہے
और जो बाद में भी खुदावंद तेरे इस वर्ड को सुनते हैं, तेरा कलाम उनकी जिंदगियों में खुदावंद ट्रांसफॉर्मेशन लेके आए, ये तेरे कलाम की सच्चाई को जाने खुदावंद। ओ क्योंकि तेरा कलाम जैसा फरमाता है कि सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। ये उस रिहाई में जो मसीह यीशु में हमें दी गई है उसमें ये कायम रहें और हर रोज खुदावंद विक्ट्री में, हर रोज डिलीवरेंस में मूव करें और यीशु मसीह का नाम से इज्जत और जलाल पाए। तेरा शुक्र हो यीशु मसीह के नाम से, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपको एक दफा फिर से जो है वो आपके लिए मैं बरकत की दुआ चाहता हूं और मैं आपको इनकरेज करूंगा। हर सोमवार हम लोग इस एपिसोड के लिए, एक विप फॉर विक्ट्री के लिए, मंडे को शाम 7 बजे ऑनलाइन होते हैं। आप जरूर अपने आप को स्केजुलाइज करें। इसके अलावा ये मैसेजेस यूट्यूब पे मौजूद हैं, ग्रेट जर्नल सिटी मिनिस्ट्रीज के नाम से चैनल है, आप वहां पे जाएं, आप दोबारा से वहां पे इसको सुनें, दूसरों के साथ शेयर करें ताकि दूसरे भी इससे बरकत हासिल करें। गॉड ब्लेस यू।